سیل کٹی ہوئی نہ ہوئے جا بھی خالص ہوئے مندن دے جناب ہے نا جنے دے چھلکے ملے ہوئے نہ ہوئے انتین آج کا لوگ بہن کرے دے پر مارکا ملاوٹی دور ہے دنیا ملاوٹ ہے دندر ہے سویٹ ملاوٹ کھیرٹ ملاوٹ جیزیوٹ ملاوٹ تو ملاوٹی شاید کو انسان فطرت پسند نہیں کرے گا انسان ہے انسان خالص چیز کو تلاش کرے دے اسے طریقے نال اللہ کریم نے فرمائے کہ میں رب تعالیٰ جڑی عبادت قبول کہنا میں بھی خالص کرے ملاوٹی عبادت نہ ہوئے عبادت ہوئے ریا ہوئے نکھالتی عبادت ہوئے کہ یار لوگ میں کو دیکھیں جو بڑا عبادت گزار بندے ہر بیلے مسجد اللہ اللہ بیٹھا کرے دے لیکن نیت ہی نہیں چاہے دکھانے دیے کہ لوگ دیکھیں اور میں کو صوفی صاحب سمجھے میں کو سمجھے یار بندہ بڑا مسجدوں نے ماشاءاللہ ہر بیلے مسجد نال تعلق کے ہر بیلے اللہ اللہ نال تعلق کے عبادت ہے لیکن فرمایا کہ اندر ریا ہے دکھانا مقصود ہے اللہ کریم فرمایا ہمیں ساری دیوار بیٹھا رہے ہمیں ساری زندگی مسجد میں بیٹھا رہے تے نیت اگر خالص کہنی تھی خلاوے دی نیت ہے اللہ تعالیٰ فرمایا دے تیری عبادت اے بھی میں قبول نہ کر سکوں تو عبادت بھی کہا ہونی دے مر کا خالص ہونی چاہیے بندہ کم از کم رب نال تے منافقت نہ کرے منافق دا دردے خدا نے بیان کیتے جہنم تلوی طبقہ جہنم قرآن نے بیان کیتے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافق بندہ جہنم دے تلوی طبقے دوسی پر منافق جہنم دے مرکا اچھو کھوج تے وچھو کھوج موں تے کھوج تے دلوی ایک ادھر منافق دوگلا دے اور اچھو جو دا بندہ اللہ دی عبادت کرے لیکن میں جناب لائے ہیں تو دلت نیت ہے کہ لوگ دیکھیں تو بڑا عبادت گزار بندہ ہے بڑا صوفی ہے بڑا نیک آدمی ہے لوگ انہیں دکھلاوے واسطے اگر عبادت کرے تو اللہ فرمائے دے ہمیں تو حاج پر یہ آج کا لوگ دیکھو نا مرتا بھائی کی بڑے بڑے لوگ جلے عمرے سے میں جاتا وہ بے کہتا ایران کرنے دینت ایران دے اخبارت فلانا چیئر مین صاحب جی فلانا وزیر اعظم صاحب جی عمرے سے بھی آوے نے اللہ فرمائے اے بھی کھالا میں رب کو قبول کہیں چپ کر کے خالص در ادا منافقت ہے منافقت کئی لوگ خیرات دے سے وہ کو جناب اللہ پھر ٹیور سرے سے بھی اے دیکھ تاکہ لوگوں کو پتہ لگے جو فلانا بندہ بیا بڑا سخی آدمی سے بڑا خریب اللہ خدمت کار ہے اور کئی بھی سرے کیوں سے نمار کہا کہ آپ نے ایک دروازے سے لینا لگے میں لینا وہ یہ سکھا لگے آپ نے غریبوں کو مار کر دے یہ سلہ دے سلہ سخاوت نہیں ایمینوں کو سلیل کرنے لین کے اندر کھڑا کر کے جناب ملا وہ دی غریبہ دی خدمت ہے خدمت نہیں بلکہ غریب کو سلیل کرنے اے عبادت اللہ تعالیٰ دی ہاں کوئی قبول کہنی اے سخاوت قبول کہنی اگر تو اللہ دے رضاوت سے کرنا چاہنی تے غریبہ کو طرح سے لائن نہ لگوا بلکہ ہوں دے در سے بن کے ہوں دے ہاتھ سے بن کے دیا اے خالص عدل سخاوت بھی ہے اور اللہ پاک دی عبادت بھی کئی دے سو مرتا بڑے بڑے شیخ ہیں رمضان دا مہینہ سی زکاة چلے سن غریبے گنے سن لیکن لین لکھلو سی لین تاکہ دنیا دیکھے جو فلانا یار دکان دار دی رہنا فلانا جرا سمی دار ہے فلانا جرا آرتی ہے تاجر ہے دیکھو یار کتنا بڑا سخی ہے دیکھو سو دو سو دی لین رکھڑی ہے نہیں نہیں اے کوئی سخاوت نہیں اے کوئی زکاة نہیں مارکا اے تاکہ فقیرے کو ذلیل کرانے انہیں کو ذلت دھکے نہ رہے اگر تو چاہنی جو اللہ دی خالص تری عبادت ہوئے تری سخاوت قبول ہوئے تو چھپ کے ون کے غریب کو ون کو دہا سے نمال دیا اللہ اللہ کتابہ نہیں دل ایک بندہ رات کو گیا جناب اللہ سخاوت وستے کچھ مال چاہتی ہوتا کہ رات دیسے کہیں کو پتہ لگے
کئی کو پتہ لگے جو فلانے میں کئی کو ڈیندا پے او رات دے حصے دے اندر گیا رات کو بندے کو جناب لو نے پیسے نیچے مار دتا لیکن صبح پتہ چلا یار جی کو میں مار دے آیا جی کو میں پیسہ لے آیا تے رات کو چوری واسطے ودا چوری ودا کرے گا بڑا ارمان لگا یار میں کہا زکات دے پیسے تے میں کو ہن پتہ لگے میں رات دے سناٹے وچ زکات دے پیسے میں تے چور کوٹے ہیں تو خدا دا مجرم ہے پورے پھر جناب والا پیسے چاتے ون رات ملا بل اس زکات وان دی تے ایک عورت پھر دی ودی انہیں من کو کو زکات دے پیسے نہیں دی عورت نو لیکن صبح پتہ چلا اس شامی سراط میں تھی اس رات کو اٹھی بھی سراح واسطے ودی ہے اللہ اللہ پھر انہیں پتہ لگا کہ وہ تو زانی عورت ہے میری تو زکات ضائع گئی انہیں پھر تیسری رات جناب لے پھر مار چکے ہیں رات لے سناٹے جو بنی کے ایک بندے کو بن کے نیچے لیکن سورے پتہ چلا کہ یہ بندہ تا کلوس ہے یہ تا بخیر آدمی ہے اندھے کو تا سب کچھ ہے پیا لیکن اللہ دینا تے خط نہیں کرے گا وہ بڑا ارمانی چھے کہ یاد اللہ ترہ راتا تک میں ادھر آ گیا میں زکات نہ مار نیچے لیکن میرے مار سارا زکات میری سہی چی گئی جو پہلے جناب لے سورے پتہ چلے او بندہ جناب اللہ چور ہاں چور دے ہاتھ دی آیا ور شامیہ دے ہاتھ دی آیا ور کنوز دے ہاتھ اللہ کریم نے ایک فرشتے کو انسانی شکل بھیجا فرمایا جب تو رات کو زکاۃ دتی نا جڑے چور کو نکیا وے تے کو تا پتہ کہنا چور ہے یا کہنا تے تا مستحق سمجھ دتے لیکن تیرے مال دے نال اللہ نے کو بڑی ہدایت دتی ہے کہ یار دیکھ میں تے رات نو ٹکیٹا بڑا کرے گا چوریا بڑا کرے گا اللہ کتنا مہربان ہے جو رات نہیں سمجھ اللہ نے میرے کو پیسے نہیں دیتے وہ توبہ چاہے رچی کے چوری کو لو فرمایا تیرے مال کے وجہ کر کے اسی طریقے فرمایا شانیہ وہ بھی سوچ پیدا تھی گئے انہیں بھی سنہا کو لو توبہ کر گی دیئے اور کدوس نے بھی توبہ کر گی دیئے کہ یہاں نے دیکھو کیسا کوئی اللہ پاک نے بندہ بھیجے جب میرے کو آ کے مال دے گئے وہ کدوس کی بھی زندگی بن گئی ہے انہوں نے بھی سارا مال نظر خیرات کر دیتے فرمایا تیری زکات ادا ہو گئی ہے اور تیری زکات دے نال اللہ نے ترے بندے کو ہدایت دے دی ہے بلکہ جے تو عمل کرے گے راشن تے کو ہدایت ثواب بھی برابر مل جائے گا تو نیت بندے دی خالص ہوگی نیت کیا ہوئے ہمارے کا خالص ہو اے نہیں جناب صحیح میں دے پر عمرے تھے کئی کے لوگ میں نے دے اللہ ماں نات خانے کو تھے آو جی نات خان کو تھے دو جی فرانا شہر جی عمرہ جو میں پہ ناتا پڑے ناتا پڑے مجمع کٹھا لاغی دا مارکا یاد رکھئیو جو عمرہ کوئی اللہ تعالیٰ جہاں قابل قبول کہنی یہ تیرے منہ کے پائے نہیں باقی دا اخبار پڑھو بات دفعہ خبر لے سکتا ہوشی فرانے چیر میں نے اچھی عمرہ دی شاد رکل وہاں پر پھٹے درا مو کہیں تیری شاد ہے مارکا نیکی کرنا پھر تشہیر کرنا کو مشہور کرنا اللہ ہو اللہ اے کوئی بات نہیں نیت بندے کی خالص ہو گئی ہے یہ وقت صحیح فرمائے کہ مجھے ہاتھ کو پتا بھی نہ لگے کہ میں اللہ دے نات دے رہی نہ کرتا گھر سمجھے بیٹھو مرتا اللہ ہو اللہ قربان جاوا اللہ پاک نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار بکی بات منافق بندہ جہنم دے تلوے تب کے دندر میں سی ہے فلا نچاڑے دالا ہم من دون اللہ نشیرہ اذا اللہ تعالی مددگار بھی کہنی ہے ایدی تلدی رحمت بھی کہنی منافق جو ہے بلکہ اللہ دا قرآن دے فویل للمسلین اللہ زین ہم عن صلاتہ مساہون اللہ زین ہم جرابون اللہ نے جہنم میں انہاں نمازیاں ورتے اللہ سیاں نمازی ورتے جہنم نماز چلا دی عبادت ہے اللہ کریم فرمائے ہاں ہاں جہنم میں انہاں نمازیاں ورتے جڑے نماز غفلت نال پڑھ دین اور فرمایا وہ جرابون نماز پڑھ دین دی کھا لے دی کہ لوگ دیکھن اے فلانا مولوی سے بڑا نیک آدمی ہے فلانا جناب رب بڑا تاجدی ہے فلانا بڑا عبادت گزارے فرمایا جی کھا لدی نماز پڑھ دے اللہ کریم فرہن وچ جہنم دا طبقہ اے پیا مرتا سبحان اللہ عبادت خالص کوئی چیز نہیں مالک خالص خلوص نال ہونی چاہیے
اللہ اللہ تشہیر والی بات اللہ دی ہاں قبول کہنی لوگ جناب لٹا تقسیم کرے چن وال جناب لٹی بھی والے کو سر گر چن چینل والے کو سر گر چن دو چار بندے جناب لا اے جی فلانا ایم پی اے صاحب اے جی فلانا ایم این اے صاحب اے جی فلانا وزیر اعظم صاحب او دا باقرا فوٹو سی او دی باقرا فلم سی اے بھی دیکھو غریبا تیرا ہم کر رہے ہے غریبا کو اٹا تقسیم کر رہے ہے غریبا کو مال تقسیم کر رہے ہے اے جی لنگر خانہ کھول دیتا ہے اللہ بکر والا
ਮੈਂ ਕਿ ਬੱਕਰਾ ਚਰੇਂਦਾ ਮੈਂ ਇਹ ਮੇਰਾ ਸੋਨਾ ਲਾ ਮੈਂ ਬੱਕਰਾ ਚਰੇਂਦਾ ਮੈਂ ਜਲੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਟਾਈਮ ਚ ਜੇ ਬੱਕਰਾ ਖਿਣ ਕੇ ਆਵਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖੀਰ ਪੀਂਦਾ ਮੈਂ ਪਰ ਖੀਰ ਭੁਖਾਣਾ ਅੱਲਾ ਸੀਆਂ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਇਹੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਾਲਦੈਨ ਕੋ ਖੀਰ ਪੀਂਦਾ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਵੱਲ ਬਾਲੇ ਕੁੱਤੇ ਬੀਵੀ ਖੁਣੇ ਮਾਂ ਵੱਲ ਮੈਂ ਆਪ ਪੀਂਦਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਸੀਆਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਕਰਨਾ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਬੱਕਰਾ ਜਨਾਬ ਲਾ ਅੱਗੇ ਪਹਾੜੀ ਕੋਲ ਉਰਲੇ ਪਾਸੇ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਬੱਕਰਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਉਹ ਜਰਾ ਪਹਾੜ ਚੋਗੇ ਚਲੇ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਹੋ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਜਨਾਬ ਲਾ ਆਉਣ ਤੇ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਲਾ ਜਿਹੜੇ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਪਹਾੜੀ ਰਸਤੇ ਕੋਲ ਵਾਪਸ ਲਿਆ ਆਉਣ ਤੇ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਆਉ ਜਨਾਬ ਲਾ ਆਪਣੇ ਜਨਾਬ ਦਾ ਹਸਬੇ ਮਾਮੂਲ ਮੈਂ ਬੱਕਰੇ ਦਾ ਖੀਰ ਦਿੱਤਾ ਨੂਹਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕੁੱਕਾ ਲਿਆ ਕਾਲਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਲਾ ਦੁੱਧ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹਸਬੇ ਮਾਮੂਲ ਆਪਣੇ ਵਾਲੇ ਦੇਣ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀ ਹੂੰ ਲੇਕਿਨ ਇਤਫਾਕ ਕੇ ਬਣਿਆ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦੈਨ ਕੁੰਡੇ ਦਰਾ ਗਈ ਉਹ ਸੁਣ ਗਿਆ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਨਿਦਰਤ ਮਸਰੂਫ ਠੀ ਗਏ ਅੱਲਾ ਸਈਆ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਲਾ ਖੀਰ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਚਾ ਕੇ ਮੈਂ ਸਿਰਾਣੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਇਨੀਅਤ ਯਾ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਲਾ ਦਿਲ ਨਾਲ ਚਾਹੀ ਜਾਰੀ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਦ ਤੱਕ ਅੱਬੇ ਅੰਮਾ ਕੋ ਖੀਰ ਨਾ ਪੀਲੇ ਸਾ ਉਤਰੇ ਤੁਰੇ ਨਾ ਬਾਲੇ ਕੋ ਪੀਲੇ ਸਾ ਨਾ ਆਪ ਪੀ ਸਾ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਅਮਲ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਦੇ ਆਮੀਨ ਅੱਜ ਪਿਓ ਮਾ ਸਦਰ ਰੂਹ ਤੇ ਬਤਰ ਜਾ ਬੱਚਾ ਹਾਂ ਪਿਸ਼ਾਬ ਜੋ ਕਰਨੇ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਜਨਾਬ ਲਾ ਆਪਣੇ ਪੁੱਛ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਟੱਟੀਆਂ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕੋਈ ਛੋਏਗੀ ਨਾ ਆਈ ਜੋ ਮਤਾ ਮੇਰੇ ਬਾਲ ਕੋ ਸਰਦੀ ਲੱਗ ਵੰਗੇ ਮਤਾ ਸਰਦੀ ਨਾਲ ਬੁਖਾਰ ਚੜ ਵੰਗੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਦੁਪੱਟਾ ਉਤਾਰ ਕੇ ਤੇਰੀ ਟੱਟੀਆਂ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਅੱਲਾ ਹੋਲਾ ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਗਰਮੀ ਦਾ ਮੌਸਮ ਹੈ ਪੱਖੇ ਝਲੰਦੀ ਪੱਖਾ ਲਾਵੇ ਤਾਂ ਪੁੱਛ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਕਿਤਨਾ ਤੇਰਾ ਖਿਮਤਾ ਕਿਤਨਾ ਸੱਲਾ ਹੋਣਾ ਅਜ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਤੂੰ ਮਾਂ ਦੀ ਤਵੀ ਕਿਨੋ ਬੱਚੇ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰ ਕਰ ਮੇਰੇ ਬਾਲ ਭੁੱਖੋਂ ਰੋਂਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਆਦੀ ਰਹਿ ਗਈ ਪਹਿਲੇ ਬਾਲੇ ਕੋ ਖੀਰ ਪਿਲਾ ਕੇ ਲਿਆ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰਾ ਬਾਮਾ ਉੱਠ ਬੈਠਣ ਪਰ ਹੁਣ ਇਹ ਕੋ ਖੀਰ ਚ ਪਿਲਾਵੇ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਟਾਹੀਆ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖ ਮਰ ਵੰਜਣ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪਿਓ ਮਾਂ ਕੋ ਖੀਰ ਨਾ ਪੀਲੇ ਸਾ ਅੱਲਾ ਸੀ ਮੈਂ ਉਤਰੇ ਤੁਰੇ ਨਾ ਆਪ ਪੀ ਸਾ ਨਾ ਆਪਣੇ ਬਾਲੇ ਕੋ ਪੀਲੇ ਸਾ ਅੱਲਾ ਸੀ ਇਤਫਾਕ ਇਹਦਾ ਬਣਿਆ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਟੈਨ ਕੋ ਨਿਦਰ ਆ ਗਈ ਨਿਦਰ ਕਰੇਨੀਆਂ ਕਰੇਨੀਆਂ ਹੱਦ ਤੱਕ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਡਰ ਜੋ ਖੁੱਲੀ ਅੱਲਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਕੋਲੋਂ ਖੀਰ ਚਾਹ ਤੇ ਕਲਮ ਚਿਆ ਮੈਂ ਖੀਰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਤੇਰਾ ਖਲਕ ਮੈਂ ਪੁੱਤ ਰਾਇ ਚਾਹ ਪੀਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰਾ ਚ ਖੜ ਰਹਿ ਗਈ ਆਰਾਮ ਕਰ ਗਈ ਨਿਆ ਬਾਲੇ ਕੋ ਪਿਲਾ ਵੀ ਦੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕਿ ਅੱਬਾ ਮੈਂ ਨੀਅਤ ਕੀਤੀ ਜਦ ਤੱਕ ਪਿਓ ਮਾਂ ਕੋ ਖੀਰ ਨਾ ਪਿਲੇ ਸਾ ਮੈਂ ਬਾਲੇ ਕੋ ਨਾ ਪਿਲੇ ਸਾ ਅੱਲਾ ਹੁੰਦਾ ਯਾਰ ਨਾ ਮੇਰੇ ਅੱਬੇ ਮਾਂ ਨੇ ਖੀਰ ਪੀਤਾ ਖੀਰ ਪੀਵਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਵਾਸੂ ਨੇ ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਬੜੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅੱਲਾ ਸੀ ਅਗਰ ਇਹ ਨੀਅਤ ਇਹ ਅਮਲ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਖਾਤਰ ਕੀਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕੀਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰ ਤੇ ਪੱਥਰ ਆ ਗਏ ਅੱਲਾ ਹੀ ਕੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਰਕੇ ਲਿਆ ਹਦੀਸ ਪਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਪਰ ਉਹ ਪੱਥਰ ਕੁਝ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸੁਰਕ ਗਿਆ ਸਮਝਦੇ ਬੈਠੋ ਦੂਸਰਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਨੌਜਵਾਨ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਸ਼ੀਆ ਮੈਂ ਮਾਲਦਾਰ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਰੀ ਚੱਚਾ ਜਨਾਬ ਲਾ ਭੈਣ ਜਨਾਬ ਲਾ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਫਾਕਰ ਤੋਂ ਮਜਬੂਰ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਆਖਣ ਲੱਗੀ ਮੇਰੇ ਦੋ ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਨੇ ਖਾਵਤ ਮੇਰਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਗਰੀਬ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਅਜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਖਾਣੇ ਕੋ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਕਹਿਣੀ ਹੈ ਹੋ ਸਕੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਮੇਰੇ ਕੋ ਅੱਟਾ ਘੰਟੇ ਹੈ ਅੱਲਾ ਹੋਲਾ ਮੈਂ ਬਾਲੇ ਰੋਟੀ ਪੱਕੇ ਸਾ ਕੁਝ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਲਾ ਸਬਜ਼ੀ ਗਿਣ ਕੇ ਬਾਲੇ ਦੀ ਹਾਂਡੀ ਤਿਆਰ ਕਰੇ ਸਾ ਅੱਲਾ ਸਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਪਿਆ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚੱਜਾ ਦਾਦ ਭੇਲ ਕੋ ਆਖਿਆ
میں تیری خدمت کرنا، میں پیسے دینا، میں اٹا بھی گھن دینا، لیکن تو میری خواہش کو پوری کر، میری گندگی کو پوری کر۔ اللہ سیاح وہ نیچے رومن پہ گئی آخر کی سارے بچہ کچھ کرا دی، اللہ اللہ خیر جناب اللہ آخر کر میں کو مجبور کر دی چاہ، وہ بیچاری مجبور تھی گئی۔ اللہ اللہ اپنی عزت دیون واسطے اپنے بالی دی خاطر عزت قربان کر دے تیار تھی گئی، جو میرے بال بھک نہ مرن۔ اللہ سیاح میرے میں جناب اللہ وہ بھی تیار تھی گئی، میں بھی جناب اللہ تیار تھی گئی، میں کہ اللہ دیوانی ہوں ایویں کر چاہ، اتراغے بند کر چاہ، پر میں تے جناب اللہ اپنی خواہش پوری کر کے جتنی رقم کیسے میں تو دے دے سا۔ اللہ سیاح وہ دروازے بند ودی کریں گے تے روندی بھی نال ودیے، اکھاں وچ ہنسو بہن دی ودیے، اللہ اللہ روندی ودیے۔ میں پوچھے روندی کیوں ہے؟ ادی ہے اتق اللہ یا ظالم، او ظالم اللہ تو ڈر، اللہ تو خوف کر۔ اللہ اللہ میں بے عزت ہو رہا کہنی ہے، میں کو بے عزت نہ کر، روندی ودیے۔ اللہ سیاح جے لوں دا رو مڑائے تو انہیں اللہ دا نام بھی دے۔ اللہ سیاح میرے دل خوف آ گئے، میرے دل ڈر آ گئے، میں کہ آ ہن تو میری بھین نہیں، میں تیرا اپنا کوئی ساتھ نہیں کرے گا، میں کو سارا مال بھی نہ دیتا، میں کہ جنا سرود کو بھی بیا مال بھی گر کے لیے۔ اللہ سے نے کی میں کی تھی میں تیرے ذات کی خاطر کر دے، میں تا اللہ سے ہم مہربانی کر چا یہ پتھر کو ایک پاسے کر۔ سبحان اللہ، کچھ بول نا، سبحان اللہ، نیک مال کر مارکا اجا، نیک مال تا نیک مال حد تو نیکے کو برباد کی، نیکے کو برباد کی جبے گیا، عبادت کر خالص اللہ دی عبادت کر، اور عبادت خالص کے لیے مر کا جند وچ آلسی پجا تھی، کیا تھی وہ مر کا کئی لوگ عبادت اٹھا کے پڑھ دیں، حد تو آکر جا گیا، عمرہ کر سن آکر جا گیا، حج پڑھ سن آکر جا گیا، نہیں عبادت لی قبول تھی نا، اون دے بندے کو چھکیا آج ہی اللہ کو بڑی پسند ہے۔ اللہ کیا پسند ہے؟ مرکا تکبر پسند نہیں، مرکا ورجائی پسند نہیں، اللہ تعالیٰ کو آج ہی پسند ہے۔ حضرت ابراہیم بن ادھم عبد رحمت اللہ پہلے بادشاہ بلخ، بلخ دے علاقے دا بادشاہ ابراہیم بن ادھم، اللہ اللہ اور یاد رکھو بڑا بادشاہ، بڑی قوت دا مالک ہے، بڑی طاقت دا مالک ہے، لکھ دے تو بستر نہ بستر ہاں مولے سب تو بڑا قیمتی بستر ہاں، اور تقریباً روزانہ 100 کلو پھول دے پتیاں دے بستر تے بچھائیں گے جہاں پر کا ہن ایک اور اندازہ لاؤ جن دا بستر کتنا نرم نازک، 100 کلو ڈھائی من پھول، ڈھائی من پھول اندے بستر تے بچھائیں گے جہاں، اتنی نرم نازک بستر۔ اور ابراہیم بن ادھم بادشاہ بستر کے سندا کتابیں لکھے کوئی جڑے نوکران ہیں، نوکران گھر کی خادمہ کی نہیں، وہ بستر بڑھیں گئی تو جناب اللہ 100 کلو پھول بھی یعنی ڈھائی مار پھول وہ بھی بستر دے دیا۔ ایک دفعہ کی خواہش تھی کہ روز میں بستر بھی چھینیا، روز پھول کا پتیا بھی چاول دے دیا، اگر میں تھوڑا جا لیٹ تو دیکھا بستر کتنا نرم ہے، کتنا کولا ہے، کہ مار کا لو بھی نکرانی تھوڑی ہوئے لیٹ جو سے کہ نرم بستر وہ بیچارے کو نندرا نہیں، مار کا نندرا گئی، بادشاہ نے آیا آگر اٹھا نکرانی بادشاہ نے بستر کے چھٹی پہ ہے، اللہ بڑا کیسے جا گیا، بڑا غصے میں جا گیا، اٹھا کے جناب اللہ جلاد کو سروایا، بندے سروائے اور جناب لڑکی کو مارن پہ گئے کوڑے بسام شروع کر دیتے، وہ بیچاری رو رہی نہیں سے جلے پنجوا کوڑا لگے نا مار کا انہیں جھاڑ بھی نکلی بے لار مسکرات بھی نکلی کھیل بھی پوئی پاک کا بادشاہ نے جلال کو اندر ٹھہر رہا نہیں کر سبر کر جلال نے کوڑا روک لی چاہاں کہنے کا کیا بجائے روندی بھی ہیں کہ کھلتی بھی ہیں، میں کہ رونی تے ہی بستی ہوں جو میرا وجود ہے کہ کوڑے مرائے میں کوئی درد تھے تکلیف تھے، اگر میرا سوال ہے نہیں، میرا سوال ہے وہ تا درد کو چیمنا کوڑے نال، سوال ہے تو کھلی کیوں ہے، اللہ اللہ وہ کہ کھلی ہے سوچتی ہاں، میں کہ واہ میرا دس ہے
میں تے ایک دو منٹ سُتھی ہاں نیندرا گئی ہے تے میں کوئی اتنا کھولے لگ دے پھر میرا ساری زندگی بستر سُتھا بھی کو کتنا فرق تے کھولے مر جائے کتنا کھولے لگ چھ اس وقت میں مسکرا پیا بادشاہ دے کھن کے وجود جاری تھی اللہ اور زندگی تبدیل تھی کایا تبدیل تھی بات سمجھ آ گئی اللہ سمجھاون کے آوے ایک نقطے کو بھی بندے کو سمجھا سکے عقل نو ایک نقطہ کافی لوڑ نہیں دفتر دی بے عقلاں تے اثر نقل سی بد نبی سرور دی بات صاحب نے گل سمجھ آئی انہیں شریف بھی چھوڑ دیتی تخت بھی چھوڑ دیتا حکومت چھوڑ دیتی اللہ اللہ کہ ہن زندگی گزرے سا تے بہت بڑی آسر ابراہیم رقم کا آپ نے صحیح چھوڑ دی تھی حکومت چھوڑ دی تھی دولت چھوڑ دی تھی ایسا بادشاہ نہیں کہ مر کر کوئی ہے نا بادشاہ مر گئی ہے لڑ گئی ہے لالچ لالچ نہ قرآن کا پتا ہے نہ حدیث کا پتا ہے نہ دینی تعلیم کا پتا ہے ہوں تو کوئی عورتیں جائیں بدلتا معاف فرماوے پر پاکستان ہے ہاتھ مار کے کوبا کہتا آزادی ہے عورت عورت نہیں عورت مات کے پی عورت اور دا نعرہ ہے جس بھی میرا جان بھی میری میری مرضی میں بچے پیدا کروں گا نہ کروں میری مرضی میں خامدہ نبھاؤں گا نہ نبھاؤں میری مرضی وجود میرا وجود دی مالک میں ہاں میں اپنے خامد کو اپنا اور سمجھ دے با بھاوے نہ سمجھ دے با میں اپنے وجود دی مالک ہاں بھاوے خامدہ سمجھ دے بھاوے خیر نہ سمجھ یہ وہ مارچی لگے مارکا اللہ اللہ کرے چنگے چنگے لوگ وہ بھی ہوں جرہ حمایت کرے کہتا سب بول بھی اللہ آفاظ کرا کرے دے اٹھے دا کرے کہ حکومت والا سمجھاؤ اگر تم نہیں سمجھا سکتے پھر انشاءاللہ علماء اپنے دردے سے دوستوں کو سمجھائیں گے یہ پیغمبر کا دین ہے پیغمبر دا اسلام ہے اے ملک پاکستان وستے انہا علم نے تلنے وستے نہیں انہا جناب نہ ہوتا وستے نہیں ہاں اگر کم کرنا چاہتے ہوئے تو پھر اسلام دا ملک چھوڑ دو کلمہ نبی دا چھوڑ دو امریکہ چلے بنجو بنی اسرائیل چلے بنجو انشاءاللہ جب تک علماء جو بدھین پہ انشاءاللہ نہ کم تھی سکتے نہ تھی بندے آزادی ہے مارت کئی کی پپر پاتے دوست وہ بھی نام ٹھیک رہے مار کا کیا ہم ان کی حمایت کریں گے جب ہو جب دل رہے ہو اے قرآن دا حکومت ہے تاکہ انشاءاللہ اتا اسلام ہے یا تا اسلام چھوڑ دو نبی دا کلمہ چھوڑ دو پھر عورت آزادی نہیں عورت پابند خامندی بلکہ انہوں نے علم ہے کہ صرف مرد طلاق دے سکتا عورت طلاق دے سکتا عورت ہی طلاق دے سکتی ہے پوری شرح دیکھو پورا کتابہ دیکھو انجیل پڑھو تورات پڑھو زبور پڑھو قرآن پڑھو کوئی کتاب پڑھو کئی چار ہزار سال پہلے تک چلے بنو مارکا اللہ اللہ نہ عورت کو طلاق دے اختیار ہے نہ نبی نے نیچے طلاق دے اختیار اگر ہے تو صرف مرد کوئی اتنا دعا کرو اللہ تعالیٰ تو اکسا کو سمجھ اتا فرما انہا علم تلنے کو بول دے دے بے مارکا انہا کو نے دہت مضبوط کروے کل کیا میں تو ہی مجرم سے مانگ اور اٹھی دے وقتی مسئلہ باتے صرف کا بولی سے دہ کمری مارکا اور ایجادار صحافی خرمان کوئی لہو نے گل دی دیئے انہیں عورت کو جواب جا کے تیرے میں کیا ہے کیا تیرے وجود میں ہے کیا تو کہتے ہیں میں چاہوں تو بچے پیدا کروں میں چاہوں تو بچے پیدا نہ کروں تیرے وجود میں ہے کیا تیرے جناب اللہ خامد نے رہتا ہوں تو چھکتا بھی کوئی نہیں ساری دنیا دی مخالف تھی گئے اگر کوئی مولوی حد آل تک رہا دنیا مخالف تھی ونیا جناب اللہ پتہ نہیں کیا کھل کیا کرا لیکن خلیل رحمان صحافی ہے جنہا اور بہانا کوئی چل لے کہنی مولوی کہنی اللہ اللہ لیکن دنیا اور پریشان ہے اللہ اللہ انہیں حق کی بات کی تھی میں جان اور بہانا اتنا حق بیان نہیں کیتا جتنا خلیل رحمان صحافی نے حق بیان میں کو سلام پیش کرنا اللہ اللہ جنہیں رستے روکن دی کوشش کی دیئے تو صحیح کرے سو مارکا کہ لار مل سو مارکا ہاں عورت کو عورت کو نبی نے ایک کیا ہے اسا آزاد نہیں تھی اور اس اٹھے سر کے چل جا اسا بیکن مراد مند آئے وہ مسلمانہ بے غیرت بڑھ کی بے غیرت عورت کی کمی کھاوانا امی بے غیرت بھانے کچھ سردار ہے تو بھانے کچھ نواب بے غیرت کس مراد نہیں ہے دیلہ دھیدی کھتی کھاوے مراد تک آوے اللہ اللہ انہیں کچھ آزادی نہیں دیتے ہوئے پردے کو آزاد کر دیتے ہوئے درکے کو آزاد کر دیتے ہوئے
میں چل گیا اور بند اٹھے سوار کی نہیں پیے. میرا دوست ابد رکا اگر ایک نہ رکو ہے اللہ کی قسم میں ملک فطرت فساد برپا تھا. دعا کر اللہ نبی والا اسلام کو نبی نے فرما عورت پردہ کرنا بنا عورت کیا کرے مر کا پردہ میرا سر تو باہر نہیں بچ سکتی بغیر سر باہر بچ سکتی وہ تو باہر کو نہیں وہ تو کر میرے گھر چاہ دے ان کے پاس ایجنڈا دیتے اگر ہی ایجنڈے دے جیڑی تارکی کم کرے سی آئندہ حکومت خود جو سکتا یہ صرف اعتراض کی خاطر سب کچھ کرنے پہ اللہ اللہ لیکن انشاءاللہ جب تک علماء جو بندے نے انشاءاللہ کم نہ کرے چیزی نہ چیزی نہ چیزی خیر میں بھی آنے کرے ہم اللہ اللہ نیت خالص کر مسلمانہ اخلاص پیدا کر اللہ تعالیٰ فرمانے ہمیں تو مکان تو بڑھنا مکان تو در روشن دان مت رکھنے مارکا آوابت رکھنے لگا مارکا لیکن نیت تو یہ کرے جا اللہ سے روشن دان مہیمت سے رکھے تاکہ آزان کی آواز آسی سے میں نماز آتے لیتا اللہ نے سارا مکان ہی طرح عبادت میں چکا یا نیت کا لیکن سارے یہ نیتہ ہی نہ کہنی مارکا سارے نیت ہو نہیں کہنی مارکا اللہ اللہ لیکن اگر خدا نہ خواستا یہ نیتہ چکرے اللہ دے طرح سارا مکان کی اندر فرقات بستے ہیں. خیر میں بیانے کرم میرا دوست بزرگا اللہ سیاں نے کو بھیر چا بڑھایا جرا کوئی مال میں چاہی کیتا ہوں تو میں زیادہ نہیں چاہ اللہ سیاں میں تیرے در کروں میرے دل یا اللہ تیرا خوف پیدا ہو گیا میں تیرے خوف دی وجہ کر کے میں کو بھیر چا بڑھایا اللہ سیاں میں بدماشی نہ کیتی اللہ کے لئے عمل میں تیری رضا دی خاطر کیتے میں تب مہربانی فرما چاہ اللہ سے اللہ خان تے پتھر ہے پہ اللہ ہی کو ایک پاتے کر دے حدیث پاک جان دے سونے نبی نے فرمایا اللہ نے جناب لب پتھر تھوڑا دیا بیا بھی سر دیا اللہ اللہ پھر تیسرا بندہ کھڑا ہو گیا آکر لگا یا اللہ میں کو مزدور کی ضرورت ہے میں جناب اللہ مزدور کھڑے اپنے کم واسطے اللہ سیاں دیوار مقرر ہو گئی مزدوری مقرر تھی گئی جلے شام دے ٹائم تھیا میں ہر مزدور کو مزدوری نہیں تھی لیکن ایک مزدور آکر لگا یار ایویں کرتا میں کم زیادہ کیتے میں بنے مزدور کو کم ڈھیر کیتے میں کو ایک درہم زیادہ دے چا پانچ درہم مقرر مزدوری میں جب کو چھ درہم دے چا کتنے بھی چھ مکے کتنا مرتا پانچ باقی کو میں پانچ دیتے کیونکہ میں کم ڈھیر کیتے مہربانی کرتا ایک درہم میں کو زیادہ دے چا میں کو ضرورت ہے اللہ سے یہاں پانچ درہم گونا کیتے کہ چھ میں لیکن بعد کی کوئی احساس کیا یار ایک کم میں چنگا نہیں کیتا ہو سکتا ہے بیچارہ غریب ہوئے ہو سکتا ہے بیچارہ دے ضرورت ہوئے یار وہ ایک سے ہمیں فرق کیا ہوتا کیا بات کی میں کوئی احساس کیا اللہ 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 سنا میں آگے چلو میری والا سی تو میری والی نہ آیا پانی درہمی چھوڑ گیا بلا آیا بھی نہ اللہ سنا میں کوئی احساس تھی گیا میں ہوں دے ہوں پانی اچھی درہم ہوں اللہ سنا میں ذاتی استعمال نہیں کیتا بلکہ ہوں دے ہوں پیسے نے بچوں میں چھوڑے بچے کو چیزیں خرید چکی جا اپنا کاروبار علیہ دا انہوں نے پیشنل کاروبار علیحدہ مشروع کرتا حدیث پاک جم دے کو بندہ کر کوئی اسد بعد بازی کے باوی سال بعد آیا وہ غربت تھی آکر کہ یار وہ میرے پانی تھی نام تیرے کورو سن مزدور دے چلو چھین بھی لینا ہوئے پانی تبیرے سے ایسا میں کو گی دیگو ایک میدان سے مکے ہرے کون تھی تیرے لیے بکرے تیرے لیے سب کو تیرے مگر وہ سب کی دا پترا مجھے ایک درم لگا بھی تیرے سارا بات مذاق نہ کر میرے پانچ درم میں بلے اللہ کی قسم میں سارا مان دے رہا ہے میرا کہ کوئی واسطہ ہے جیسے تو چلا گیا میں نے کوئی بات حساب تھی بجار میں چھی درم دے دے وہاں لیکن میں انتظار کی تو بے دیوار میں آئے ہوں میں تیرے مال دینا کوئی خرید کی تیم انڈے جناب لا تیرے کوئی بھی رہے ہیں میں چلنے چلنے بس زیادہ تھی گئے بس میں جناب لا گاہ کی دیئے من کی دیئے گاڑے کی دن اٹھ کی دن یہ سارا کھانا بھلا کرے یہ سارا مال دے رہا ہے میرا دل کوئی تھا اللہ سے یہاں جیلے میں گھر جی دینا کہ میں کیا مال چلا ہے مال حق لینا دے چلا گیا مال صلی اللہ بھی پیسے والے بزا خدمت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ بھی خدمت کو اللہ سے قبول فرما رہے ہیں انشاءاللہ تو وہ دین مل گئے تیرے مسیح کی مل گئے خوش نصیب ان لوگ جیلے مسیح کو بنا گیا اکولا سبحان میری برا شیخ عبدالکریم صدرات دی تھنے دے دو کے اب گئے مسیح بڑھ دینا ہی مارکا تو لے کہیں کہ مسلمان اپنا مسلمان والے
कोई मस्जिद के काबिल दुकानें बनाना चाहते हैं, मार्केट बनाना चाहते हैं मस्जिद को, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह शेख साहब ने भी हजरत नरन मिलके माशाल्लाह धरना दीते और धरना देकर अल्हम्दुलिल्लाह आज देखो कई सोनी मस्जिद बनी। मैं बार में ना दिक्कत में होने मैं कोट दुकान रात में कोट दुले पालू अल्लाह बल्ला लोग बार कहे कर से बस अधिक मस्जिद एक ऐसे आम पर मेरे पास है सारे रात से यार मस्जिद इतनी मजबूर अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे नमाज पढ़े थे सदा दिल बड़ा खुश थी के जो मस्जिद आनी सोनी पर ए अपना ही वाको शेख अब्दुल करीम मकान भी मस्जिद नहीं बना गया ना कोई जन्नत का घर बना के तो जिन्हें टाउन के जो हुना जा घर जा खुला ने जन्नत एक जन्ती मकान है तुम्हें पूरा आगे तो एक शेल लिए अल्लाह में तो अपनी हैसियत के मुताबिक तो 100 रुपये नीचे तो 1000 नीचे तो 1 लाख नीचे अपनी हैसियत अल्लाह दे मैं अपनी हैसियत के मुताबिक तेरे वास्ते जन्नत का मकान मैं तैयार कर ये शेख से भी मस्जिद नहीं आ कोई जन्नत है खुदा सुभान दुआ करो अल्लाह तआला तो आपको सब जन्नत दे आला मकान दे सी मैं भी मां से मदीने खिदमत कर रहा बड़ी मिसाल करो आपको ना सुभान बात रजु में मैं खैर आप की ना आजकल कर के दर्शन मदार से के दर्शन जितना मैं पढ़ रहा कि उस्ताद मजबूर कर देता ऐसा तो मैं बोले ना तो मैं कोशिश नहीं भी जो मैं बात ना देना तो आपको पढ़ा मैं आपको सुभान का बल्कि कई लोग जुम्मे के सुधे फोन करें कल से जुम्मा पढ़े तो क्या पढ़े दरी शाला मेरी कोशिश तो होती है लेकिन बात का बनी था मैं पढ़ रहा कि मदद से वो मजबूर करें करे रमो से हम जी पिछले मैं जुम्मा की दूरी से मार रहा अल्हम्दुलिल्लाह मैं वो मदद से वाले को 100 मरतबा कटा कर 100 मरतबा 10,000 नकद और 100 मरतबा अगला सुभान अल्लाह दीवा से बात तब मैं जुम्मा बात चला गया लोग मेरे को मजबूर करना मेरी खिदमत ही चली करना तो इस वास्ते बार मेरी कोशिश होगी कि सलाम मैं जुम्मा दला ना करा तो इन्हें कल की जी मौसम में कोई ना कोई बार ना मेरे को ठीक बदल दुआ करो अल्लाह इबादत को क्या मत की आबाद अल्लाह तो आपको भी आबाद फरमा अल्लाह तोरे वास्ते सोना कर बना बच्चे की खिदमत की करो अल्लाह तआला पर देश के पर खैर या अल्लाह का लगा अल्लाह सैया ओ बंदा जनाब अल्लाह सारा माल खिन के चला गया या अल्लाह करने की कीतिम ए सोना अमल कर कीतिम अल्लाह सैया जे तेरे रजा वास्ते खातिर कीतिम कीता भी तेरे रजा वास्ते में अल्लाह में दिखावे वास्ते नहीं कीता अल्लाह जे कबूल च कीती ता मेहरबानी फरमा ए जनाब ला चट्टान हिक बची वने अल्लाह ला रब ने कबूल च कीता ओ चट्टान हिक बची गी ओ मुसाफिर बंदे सफर कर पाए के हमें ध्यान है कर हम जिवे तू दूध खालिस गिनती ना मरका तू तलाश कर में जो चीजा में को खालिस मिले अल्लाह ने मेरी इबादत ही खालिस की थी का रिया ने की तक अपनी खाली बात ने की थी का शिरक ने की तक मार का खालिस इबादत कर अल्लाह ए नहीं कई बोले ओडे वाले खत कई बोले कमरे जमा ने खान मार का वली अपने मकाम थे उनका मकाम अपने मकाम थे नेक लोग थे सच्चे लोग थे लेकिन सजदा नहीं करना शिरक नहीं करना सजदा क्यों करने मार का क्यों करने मार का आप करना ये बात मुंह दबा के बल्कि नबी फरमाते हैं बंदा शिर्क करे थी जहन्नम के कुत्ते ने बुरा कर सामने ना मकोले खा सकते हैं इस वक्त ख्याल की तकर सिद्ध में की तकर तो इबादत क्या होने की थी मर का इवा चल्ला दे कुरान ने फरमाया फरमाया उमेरु इल्ला ले याबुदुल्लाह मुखलिसी नलहुद्दी अल्लाह के नबी फरमाया रब ने हुक्म की थे इबादत करने तक खालिस करनी है मिलावट वाली इबादत नहीं करनी चूके चनाचे चटने मिलावना के बदले क्या कुछ कर रहे फरमाया अल्लाह ताला यहाँ काबिल कबूल कहनी फरमाया जीवे तू चीजा खालिस बता करनी रब की इबादत ही खालिस की थी आखिरी गल करके खत्म करा हजरत अबू हुरैरा को रज़ियल्लाहु अन्हु हाफिज़ अल हदीस है कुल सुभान ये वो सारी दुनिया सारी उम्मत हाफिज अल हदीस है गरीब बाकी साहब अपने काम कार के चले बिना लेकिन हर वक्त नबी के नाल बैठा था बच्चे बैठा था हुजूर की कोई बात ही नहीं थोड़ी मार का हाफिज अल हदीस अल्लाह अल्लाह अब हर कबूल है अल्लाह ताला एक हदीस प्यार फरमाते हैं अब काम को दुआ करना रोह बैठा रोह अल्लाह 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 के नबी ने फरमाया सब तो पहले जहन्नम के दर त्रै बंदे के सम्मान का कितने बंदे के सम्मान का सब तो पहले और अब हम जाके हदीस ही डाल करे अखा भी तो हम तो रोन ना पैदा रोदा हमारा इतना की याद चोला पुछ में था दाढ़ी पुछ में थे फरमाया हुजूर सी फरमाया त्रै बंदे सब तो पहले जहन्नम में बैठे पहला बंदा नबी फरमाया बोल भी आदमी खदीब आदमी
اللہ پوچھے ہاں بھائی اللہ سے تم کو مولوی پڑھایا عالم پڑھایا بڑا خطیب ہم جمعے پڑھے نا اللہ اللہ بڑی دنیا ہم دی بڑی واہ واہ کریں گی ادن بہت بڑا عالم ہے بہت بڑا مولوی ہے بہت بڑا خطیب ہے اللہ سے ہمیں دنیا سے واز کیتن تقریر کیتن خطبے لیتن جمعے پڑھائیں اللہ سے فرمائے تیرے دل میں اللہ دی رضا کہنا ہے تیرے دل دی نیت ہی تو لوگ میں بڑا عالم سمجھن میں کو جناب بڑا کو سمجھن بڑا خدیم سمجھن تیری نیت تے فساد ہے تیری نیت تے دکھالا ہے نبی سی فرمائے سب تو پہلے اللہ فرمائے سی ہی آدم کو پکڑ کے جہنم میں سب کے اوپر دوسرا بندہ نبی سی فرمائے مجاہدہ اللہ بنا بھی تو کون ہے اللہ سے لوگ تھا بڑی کون ہے کہ میں مجاہدہ جہاد کی طرف رستے تھے بڑی جنگ لڑی کفار نال مقابلہ کی طرف اللہ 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 فرمائے سی ٹھیک ہے سارے کام کیتے نہیں لیکن تیری نیت کے فساد آ تو لوگ سے کو بڑا مجاہدہ کر بڑا مجاہدہ کر بڑا میں مجاہدہ وکیل اور لوگ تے کو آچا بھی آ یار بڑا بہادر ہے یہ تو بڑا مجاہد ہے فرمائے تے ہی نیت تے جہاد کیتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرشتے ہو یہ کو پکڑ کے جہاں نہ بسا تیسرا بندہ نبی فرمائے جے سب سے پہلے جہاں نہ ملے فرمائے وہ سخی بندہ ہوں کیا اسے مال کا ایک اسے اللہ تمہیں کو مال دیتا بڑا مال دیتا لیکن میں سخاوتہ کی جان اللہ اللہ زکاوتہ دیتا مدرسے کو پیسے دیتے طالب علم کا خدمتہ کی دیا مسجدہ نے پیسے دیتے جناب نے بہت بڑا نہ پیسے دیتا اللہ اللہ رب فرمی تے نیت فساد تھا اللہ اللہ جو تم ہی وقت لینا ہاں جو لوگ میں کو سخی آگے جو کہ میں بڑا خیراتی بندہ ہے بلکہ بہت دفعہ تو تے نہ بلا فلمہ بڑے نہ ہاں لوگ جناب اللہ خون چکے ہیں تیری جناب اللہ فیس بک پڑھ در فیس بک کا دے وہ جو فلانا بڑا سبھی ہے جی وہ جو فلانا بڑا مدرسے سے کتنا پیسہ لے لے وہ فلانی جانتا اتنی بڑی مسجد بنا کھڑی ہے اللہ فیس بک کے جناب اللہ تیری تصویر تھی نہیں اور جناب اللہ ٹی وی والے آ کے جناب اللہ تیری تصویر کے اندر اتنا تیرے فوٹو جی کے اندر اتنا تیرے نام درج کر ہوں گائی اور میں کہ سارا کچھ کیتے اپنی صورت واسطے اور اس صورت میں مل گئی ہے تیرا آخر کوئی حصہ کہ نہیں نبی سی فرمائے اللہ تعالیٰ اس سب کی متعلق فرشتے کو بھیجو یہ کو گھیل کے جہنم میں سکتا اور جہنم کے لئے اسی مالک نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کو 70,000 فرشتہ گھیل کے کہنا تھا زنجیر بدو تھے جہنم کو زنجیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک زنجیر کو 70,000 فرشتہ چکے تھے مالک ایک ایک زنجیر کو یہ میں رہی ویسی اللہ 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 پناہنے لے اللہ جہنم کو بچاوے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1,000 بندہ بڑے اگر کھڑا ہوتی نا جہنم تو اتنا شیخ ہوتی جو دا کون سر کے پوٹا ڈار ہے اے دو کو تا کم کی دنا دکھانے واسطے کی جن اللہ دے دکھانے والی عبادت میں کو قبول ہاں دعا کرو اللہ جو عبادت کرو کلے لاؤ تبلیغ جماعت میں بنیو لیکن یہ نہ ہوئے جو لوگ یار میں کو تبلیغی آکھیں لوگ جا لکھیں یار اتنا چلے نہیں بنے نانا یہ نیت نہ ہوئے بلکہ کیا کرنے مالکا عبادت او کرنے نبی سے نشان دے کے دیئے عبادت او کرنی ہے جنہا فخر کے غرور نہ ہوئے بلکہ کیا ہوئے تواضع تواضع حکومت آمن یہ تواضع کرے بندہ اللہ کی جوانی میں حربانی ہے اللہ تیمی کو کرسی نہیں چیئے تیمی بندے کو تواضع ہے ہاں تمہیں یوں کر دوں گا میں مولے کو ہی کہا دے سا میں مولے سے کوئی اے جا جہنم دے اللہ رب کو تری کوئی پرواہ کہنی عبادت اوہا کر جنہیں بچی کئی لاکھ گئے تو خیر میں اگر ختم کرا ابراہیم بن عظم نے حکومت چھوڑ دی اما حکومت حکومت ایک حکومت ہی چاہی دی جنہیں تو کچھ تکبر آوے غریبت میں کونے بچا ہوا آپ نے حکومت چھوڑ دی تھی اور آپ چلے گے آپ نے ایک مامو ہا مامو وہ پھر انہیں حکومت سمار کیا مار گا حکومت سمار ایک دفعہ انہا مامو قاضی صاحب جناب اللہ گزریا ابراہیم بن عظم وجود جو تھے تاب علی باب نے گن دی یہ کو گودری عدل گودری فقیر دی گودری گودری پاتی ہوئی ہے مرکا تیرے آدھے کنار کی دوہاں بیٹھے تھی اپنی گودری کو سوینا سینہ بیٹھے سوینا سینہ بیٹھے اٹھاؤں جنہا ماما بادشاہ بجا اگر لگا ابراہیم بنے دے ہونی وقت ہے آپ ایک باسی سنبھال گئے میں کو باسی نہ کوئی تعلق دیر کہیں فرمائے تیرا تخت آ تک سنبھال گئے کہلے گا نہیں میں کو تخت ضرورت نہیں میں کو یہ فقیری ضرورت ہے میں فقیر بڑھ کے رہا
اگر نبی تیرے کیا ملے فقیریت ادھر تو بڑا طاقت تھا نوکر چاکر ہر دنیا تیرے تابی ادھر تو کیا ملے اگر نکھاوا نے کو کیا ملے آپ نے کو سوئی دراب سر ابراہیم بن آدم نے سوئی دراب سر دی تھی فرمایا ہوں دیکھ اللہ اللہ حکم کیتا مچھے کو مچھیاں سوئی چاو کتابیں لکھ دیں ہر مچھی سونے دی سوئی منہ چا کے آ گئی سونے دی ابراہیم بن آدم سوئی سونے دی میں تے سونے کو چھوڑا ہے میں تے تخت چھوڑا ہے میں تے سونا چھوڑا ہے سونا نہیں چاہیے میرے کو اپنی سوئی چاہیے ایک چھوٹی جی مچھی وہ سوئی ابراہیم بن آدم دی منہ چا کے آ گئی سامنے آ گئی حضرت نے اپنی سوئی ابراہیم ابن آدم نے وہ سوئی کر کے دی فرمایا ماما ہوں دسا وہ حکومت چھ ہے فقیری کا تواضع کر اللہ تعالی تیرے درکار بلند کر دے تے تکبر کی تو جہنم دے بغیر چارہ کہ شیطان بڑا تکبر کیتا کیتا کہ نہیں حالانکہ بڑے ہی بات گزار چپے چپے دے تکبر عزازین را خوار کر بزیدہ نے لانت گرفتار کر شیطان نے تکبر کیتا رب نے ذلیل کر دیتا اور شیطان نے آکھا اللہ سے یہاں میں سارے کو گمراہ کرے سا مولوی کو گمراہ کرے سا پیرے کو گمراہ کرے سا پیرے کو گمراہ کرے سا اللہ اللہ بڑے پیر پکڑا پہ تو نے کہا کہ وہ دنی دوتی اور دی دنی تے تبھی جیتا علی آل صاحب سب ایک سمار کر میں اکلا کرتا اللہ اللہ دنی تے اور دی ننگی دنی تے تیر درابت تنی ہوں پکڑا پہ لاتا فرماوے میرا دوستہ میں جنگا شیطان کہ جی میں گمراہ کیتے مولوی کو گمراہ کیتا پیرے کو گمراہ کیتا ذمہ دارے کو گمراہ کیتا غریبے کو گمراہ کیتا مسجد والے پاسے منا مرنا اپنے کو نماز والے پاسے نہ مرنا اپنے کو میں گمراہ کیتا اللہ سے ایک نہ قسم تھا تھی بیٹا میں آبا اولاد آبا کو بدلا کی نسا میں نے وہ گمراہ کرے سا ہاں شیطان ایک گال کی تھی اللہ عباد اللہ مخلصیم جنہیں بندے مخلص نیت دی خالص تھی اللہ نے کہ میرا دا کہتا نیت خالص کر تیرے تے شیطان ہی حملہ نہیں کر سکتا یا نیت نے فتور آ گیا اللہ اللہ اور وقت نہیں بکر میں دسا جو مخلص بندے کون ہیں مخلص بندے حضرت یوسف علیہ السلام نے ذکر کی تے میں سے عبارت پڑھدا پیا حضرت یوسف علیہ السلام دے متعلق رب نے فرمایا انه کان من عبادنا المخلصین یوسف میرے مخلص بندے شما دعا کرے نا اللہ پاک میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ قبول منظور فرمائے جو کچھ آکے اللہ تعالیٰ دعا کو میں عمل کی توفیق عطا فرمائے زندگی باقی ملاقات پاتی چھوٹا پر دعا